अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। हम में से बहुत सौ को बचपन में सुपर हीरो की कहानियाँ सुनने में बहुत मज़ा आता था। बहुत से लोग तो आज भी सुपर हीरो मूवीज़ के फ़ैन हैं। तो हम भी आज आपके सामने एक ऐसे ही सुपर हीरो की कहानी का जिक्र करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट अवर टॉपिक विद अ इंट्रो। Today we are going to present the story for the student of class 2nd year Science and Commerce for the subjects of Science. This story is a different story. The topic of the story is Samson Agonist. ये कहानी ईसाइयों के मशहूर सुपर हीरो किरदार सैमसन की है। इस कहानी को यहाँ नज़म की सूरत में बयान किया गया है। इस नज़म को 1640s में लिखा गया, जिसके शायर जॉन मिल्टन हैं। पोएट जॉन मिल्टन की ये पोएम, जिसका नाम पैराडाइज रिगेन्ड है, सैमसन के किरदार पर ही बेस करती है। इस पोएम को पहली दफ़ा 1671 में पब्लिश किया गया। हिस्ट्री के हिसाब से देखा जाए तो सैमसन नाम का किरदार अकॉर्डिंग टू दिस पोएम 1000 to 1200 BCE में पाया जाता था। बाइबल में भी इसका जिक्र मौजूद है। इनके वालिदैन की बात की जाए तो इनकी वालदा का नाम तो यहाँ मेंशन नहीं है, लेकिन वालिद का नाम मोआना था। सैमसन बेसिकली हिब्रू ज़बान का लफ्ज़ है, जहाँ इसे सीम्स बोला जाता है, और सीम्स का मतलब होता है सूरज के। कहा जाता है कि सैमसन के वालिदैन बेऔलाद थे। एक दिन आसमान से एक फरिश्ता आया जिसके पास एक बच्चा था। वो इन दोनों बेऔलाद जोड़ों को एक औलाद देकर गया, एक बच्चा देकर गया, जिसका नाम उस फरिश्ते ने सैमसन रखने के लिए कहा, और वालिदैन ने ऐसे ही किया, उसका नाम सैमसन रख दिया। सैमसन बेसिकली ईसाइयत के करीब समझा जाता था। बहुत से ईसाई लोग तो सैमसन को जीसस की नज़र से भी देखा करते थे, लेकिन यहाँ पर एक बात मानने वाली है। हिस्ट्री के हिसाब से सैमसन और जीसस के दौर में, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में 1000 से 1200 साल का फ़र्क है। सैमसन दुनिया में पहले आया था। जॉन मिल्टन की इस पोएम के हिसाब से सैमसन ने खुद को खुदा के आगे पेश कर दिया था, जहाँ से इसे एक्स्ट्रा ह्यूमन स्ट्रेंथ मिली, जिसके लिए सैमसन ने खुदा से वादा किया कि वो हमेशा इस ताकत से कमज़ोरों और मज़लूमों की मदद करेगा, खुद को गुनाहों से दूर रखेगा और दूसरों को भी बचाएगा, कभी भी अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल नहीं करेगा। इस तरह सैमसन को मिली खुदा की तरफ से बेमिसाल ताकत, जिससे इसने ज़ोराह के रहने वाले लोगों की मदद फरमाई। ज़ोराह वो जगह है जहाँ सैमसन रहा करता था। ये जगह इसराइल के अंदर आती है आजकल के ज़माने में। नाज़रीन, ईसाई तारीख़ और लिटरेचर सैमसन के बेमिसाल बहादुरी के कारनामों से भरी पड़ी है। कहा जाता है कि सैमसन बचपन में ही बहुत पावरफुल हो गया था, और एक मौके पर तो इस छोटे बच्चे ने एक शेर से भी मुकाबला किया और उस शेर को भी हराने में कामयाब हो गया। सैमसन की बहादुरी के कारनामों में सबसे बड़ा कारनामा वो माना जाता है जब एक मौके पर सैमसन ने फ़लस्तीन के लोगों के ख़िलाफ़ हथियार उठाया। ये फ़लस्तीन के लोग इस कहानी के मेन विलन हैं और इसराइल के लोग इस कहानी के मेन हीरो हैं। सैमसन ने इस मौके पर एक डोंकी की जॉबोन यानी चबड़े की हड्डी से फ़लस्तीन के लोगों का मुकाबला किया, उन लोगों का जो फ़लस्तीन के लोग थे हथियारों ढालों से लैस। 1000 से ज़ायद सिपाही सैमसन को मारना चाहते थे, लेकिन सैमसन ने अकेले उन सब का मुकाबला किया और सबको मार गिराया। 1000 लोगों को अकेले एक आदमी ने मार गिराया। फ़लस्तीन के सिपाहियों के साथ होने वाली ये लड़ाई बहुत ही खूनख्वार थी। सैमसन को बहुत सी चोटें भी आईं, लेकिन वो डरा नहीं, वो घबराया नहीं, और वो मुकाबला करता चला गया, और उसने 1000 सिपाहियों को वहाँ पर मार गिराया, लाशों का ढेर लगा दिया। किसी से भी वो नहीं घबराया और सबको हराता चला गया। इस मौके पर उसकी ताकत देखने लायक थी। लोगों को अंदाज़ा हो गया था कि सैमसन को आराम से हराया नहीं जा सकता और ये बहुत ताकतवर है।
اپنی آنکھوں سے لوگوں کی لاشوں کا نظارہ دیکھنے کے بعد اور اس واقعے کو سننے کے بعد فلسطین میں سیمسن کے نام کی دہشت بیٹھ گئی، اور وہ لوگ سمجھ گئے کہ سیمسن کو مارنا مشکل نہیں، ناممکن بھی ہے، کیونکہ اس کی کوئی کمزوری نہیں تھی۔ وہ نڈر تھا، اچھا تھا، اپنے لوگوں کی مدد و حفاظت کرتا تھا، خدا بھی اس کے ساتھ تھا۔ لیکن فلسطین کے لوگ بھی کہاں چپ بیٹھنے والے تھے۔ ان لوگوں نے مل کر ایک چال چلی۔ یہ لوگ سیمسن کی کمزوری تو نہیں جانتے تھے، تو اسے معلوم کرنے کے لیے انہوں نے ایک خاتون کو بھیجا جس کا نام ڈلائلا تھی۔ وہ سیمسن کی زندگی میں آنے والی پہلی اور آخری خاتون تھی۔ کچھ روایتوں کے تحت سیمسن اور ڈلائلا کی شادی بھی ہو گئی تھی، اور پھر ایک دن جس کام کے لیے ڈلائلا کو بھیجا گیا تھا اسے اس کام میں کامیابی مل ہی گئی۔ باتوں ہی باتوں میں سیمسن نے ڈلائلا کو اپنی کمزوری بتا دی۔ اسے بتایا کہ اس کے پاس جو یہ طاقت ہے، یہ ایکسٹرا ہیومن اسٹرینتھ ہے، یہ خدا کی طرف سے دی گئی ہے، اور اس کی کمزوری ہے اس کی لمبے گھنے سنہرے بال۔ یہی اس کی طاقت ہے اور یہی اس کی کمزوری ہے۔ جتنے اس کے بال کم ہوں گے اتنی ہی اس کی طاقت کم ہو جائے گی۔ بس پھر کیا تھا، یہ خبر فوراً فلسطین پہنچا دی گئی۔ اب ڈلائلا کو ایک نئی ذمہ داری ملی۔ فلسطین کے لوگ جانتے تھے کہ وہ سیمسن کے قریب بھی نہیں آ سکتے۔ اس کے بالوں کو کٹ کر کے اس کی طاقت ختم کرنا تو دور کی بات، تو یہ کام بھی انہوں نے ڈلائلا کے ذمہ کیا۔ اور ڈلائلا نے ایک دن سیمسن کو کھانے کے بعد ڈرنک میں نیند کی دوائی ڈال دی، جس سے وہ بہت گہری نیند سو گیا، اور موقع ملتے ہی ڈلائلا نے اس کے بالوں کو کاٹ دیا۔ دروازے کے باہر موجود فلسطین کے لوگوں کو اس بارے میں اطلاع دی، جنہوں نے سیمسن کے اوپر حملہ کر دیا۔ فلسطین کے لوگ سیمسن کو مارتے ہوئے اپنے ساتھ غزہ لے آئے۔ اسے راستے میں بہت مارا گیا اور یہاں لا کر بھی اس پر بہت تشدد کیا گیا۔ اس قدر زیادہ تشدد کیا گیا کہ اس کی دونوں آنکھیں پھوڑ دی گئیں۔ اس مار سے زیادہ دکھ اور تکلیف سیمسن کو اس بات کا تھا کہ ڈلائلا نے اس کے ساتھ دھوکہ دہی کیوں کی۔ وہ اسے اپنا سمجھتا تھا، لیکن اس کے باوجود اسے ملا صرف دھوکہ۔ وہ سوچنا چاہ رہا تھا کہ کیوں دھوکہ دیا گیا، تو اسے معلوم ہوا کہ ڈلائلا فلسطین کی ہی رہنے والی ہے۔ جس جگہ سیمسن کو باندھا گیا تھا وہاں اس وقت کے فلسطین کے حکمران اور سارے بڑے لوگ موجود تھے۔ سیمسن نے اپنے خدا سے دعا کرنا شروع کی۔ وہ جانتا تھا کہ یہاں پر اسے مار دیا جائے گا اور اس کے بعد اس کے پیارے وطن کو بھی ختم کر دیا جائے گا۔ اس نے اپنے خدا سے دعا کرنا شروع کی کہ اسے طاقت دے۔ اس کی خدا نے اس کی دعا سن لی۔ سیمسن کی ساری طاقت اس کے بالوں میں تھی، اور کچھ بال ابھی باقی تھے۔ ان بالوں سے ملنے والی طاقت کو اس نے اپنے دونوں بازوؤں میں جمع کرنا شروع کیا۔ وہ جانتا تھا کہ یہاں فلسطین کے سب لوگ موجود ہیں، سارے بڑے موجود ہیں، اگر ابھی کچھ نہ کیا گیا تو بعد میں کچھ نہیں ہوگا۔ اس نے اپنی ساری طاقت کو اپنے دونوں بازوؤں میں منتقل کیا اور پاس کھڑے دو پلرز کو دھکیلنا شروع کیا۔ وہ جانتا تھا کہ انہی دونوں پلرز کے سہارے یہاں کی پوری عمارت ٹکی ہوئی ہے۔ اس نے اپنی پوری قوت سے ان دونوں پلرز کو ہلانا شروع کیا۔ وہ جانتا تھا کہ اس طرح کرنے سے وہاں سب لوگ مارے جائیں گے اور وہ بھی مارا جائے گا، لیکن اس نے اس بات کا کوئی افسوس نہیں تھا۔ اسی دھکم پیل میں ڈلائلا جو وہاں موجود تھی وہ بھی ماری گئی۔ اس کا بھی دی اینڈ ہو گیا۔ بلڈنگ ہلنے لگ گئی، پلر ٹوٹنے لگ گئے۔ سیمسن نے اپنی پوری طاقت لگا دی اور آخر میں وہی ہوا جس کا سیمسن نے سوچ رکھا تھا۔ پلرز کے گرنے کی وجہ سے ساری بلڈنگ تباہ ہو گئی اور وہاں کے بادشاہ اور سارے بڑے لوگ اس بلڈنگ کے ملبے تلے دب کر مر گئے، سیمسن کے ساتھ ساتھ۔ جان کی قربانی دے کر سیمسن نے اپنے ملک اور اپنے وطن کے رہنے والے لوگوں کی جان بچا لی۔ اس واقعے میں تقریباً 800 لوگ اس بلڈنگ کے ملبے تلے دب کر مر گئے، جن میں سے ایک سیمسن بھی تھا۔ سیمسن نے اپنی جان قربان کر دی اپنے وطن کے لوگوں کی خاطر۔ یہ واقعہ بہت مشہور ہوا۔ اس پر بعد میں ہالی ووڈ میں بہت سی فلمیں بھی بنائی گئیں، جن میں سے ایک سیمسن اینڈ ڈلائلا بھی موجود تھی۔ ناظرین، اس امپورٹنٹ پوئم کے امپورٹنٹ کوشچنس کی بات کی جائے تو نمبر 1 پر آتا ہے ہو از دا پوئٹ آف دا پوئم۔ نمبر 2 واٹ از دا سینٹرل آئیڈیا آف دس پوئم۔ نمبر 3 واٹ آر دی کوالٹیز آف اے سیمسن، سیمسن میں کیا کیا کوالٹیز تھیں۔ اینڈ نمبر 4 ہاؤ سیمسن ٹوک ریونج، اس نے اپنے لوگوں کا بدلہ کیسے لیا، اپنی اس حالت کا بدلہ کیسے لیا۔ And for getting answers of these questions, there is a suggestion: kindly watch the video again or read the book thoroughly.
سو دس از دا اینڈ آف دا اسٹوری ٹائم. آئی ہوپ آپ کو یہ اسٹوری پسند آئی ہوگی. ہمیں لائک شیئر سبسکرائب اینڈ کمنٹ ضرور کریے گا. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.